का बड़ा इजाफा। बिजली का औसत टैरिफ 16 रुपए 91 पैसे से बढ़कर 24 रुपए 82 पैसे हो गया। नेपरा ने फैसले को हतमी नोटिफिकेशन के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। नेपरा एलानी के मुताबिक बिजली तकसीम कार कंपनियों ने मल्टी ईयर टैरिफ कीमत में इजाफा मांगा था। टैरिफ बढ़ने की वजह रुपए की कदर में कमी और ईंधन महंगा होना है। पाकिस्तान B3 रेटिंग में शामिल आलमी इदारे मूडीज ने पाकिस्तान की मुआशी कैफियत मुस्तहकम से मनफी कर दी। मूडीज के मुताबिक फैसला पाकिस्तान में गैर यकीनी मालियाती सूरत हाल और बैरूनी मालियाती असर की जद में होने पर किया गया। गुज़श्ता कई माह से पाकिस्तान शदीद मालियाती मुश्किलात का शिकार है। IMF ने भी $6 अरब इमदाद का सिलसिला मौकूफ रखा है। पाकिस्तान में कमजोर पड़ते इदारों तर्ज हुकूमत ने मुआशी मुस्तक़बिल गैर यकीनी बना दिया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी के रुझान पर कारोबार का इख्तिताम। इंडेक्स 518 पॉइंट्स कमी से 42,237 पॉइंट्स पर बंद। रुपए के मुकाबले में अमरीकी डॉलर की कदर में तेजी से कमी जारी। इंटरबैंक में डॉलर 28 पैसे कमी से 197 रुपए 59 पैसे का हो गया। वज़ीर खजाना वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं चीन पाकिस्तान को $2.3 अरब दोबारा देने पर रजामंद हो गया है। चीन के बैंकों से रीफाइनेंसिंग के मामलात तय पा गए हैं। दोनों जानिब से मंजूरी के बाद रकम पाकिस्तान मुंतकिल कर दी जाएगी। ज़र मुबादला के ज़खायर के इस्तेहकाम में मदद भी मिलेगी। मेरा दीर में जलसा है, उस पे मैं अपना अगला लाएमल दूंगा। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया है उसके ऊपर हम स्टडी कर रहे हैं। आइन और कानून के बीच में रह के इंशाल्लाह मैं परसों अपनी तहरीक का आगाज करूंगा। आगाज तो हो चुका है, मेरा मतलब अगला लाएमल दूंगा और उसमें आपने तैयार होना है। लोग जानते हैं पावर न्यूट्रल्स के पास है, लोग आपकी तरफ देख रहे हैं। कौम तैयारी करे, हफ्ते को दीर के जलसे में अगला लाहे अमल दूंगा। चेयरमैन PTI इमरान खान का ऐलान। बोले कि हुकूमत इलेक्शन कमीशन से मिलकर धांधली की तैयारी कर रही है। आज मुल्क में महंगाई और लोड शेडिंग के इंतहा है। बड़े चोरों को मुआफ किया जा रहा है। अमेरिका की गुलामी और इदारों की तबाही की जा रही है। किसी सुपर पावर को नहीं, सिर्फ अल्लाह को मानते हैं। चेयरमैन PTI के हालिया बयान पर हुकूमत मुतहर्रिक। बगावत की दफा के तहत मुकदमा दर्ज होने का इम्कान। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की ज़ेरे सदारत हंगामी वज़ारती इजलास तलब। इमरान खान के खिलाफ सेक्शन 124 के तहत कार्रवाई के फैसले का इम्कान। दफा 124 से विफाक के खिलाफ उकसाना नफरत फैलाने का जुर्म होता है। जुर्म के तहत उम्र कैद की सजा हो सकती है। कमेटी गुज़श्ता दिनों काबीना इजलास। मैं तो नवाज शरीफ की बेटी हूँ, मैं डेथ सेल में रह के आई हूँ, मैं अडियाला जेल में रह के आई हूँ। मैंने 4 साल 5 साल इमरान के इक़्तिदार का इसके इंतकाम का सामना किया। लाओ अपने बच्चे ज़रा, तुम्हें तो अभी हाथ भी नहीं लगे, अभी तो कानून हरकत में नहीं आया तुम्हारे, तुम तो अभी तक लाडले हो। हमने भी अफवाज पाकिस्तान पे तनकीद की है, लेकिन सिर्फ तनकीद मुस्बत की है। इसलिए की है कि अगर कोई लाइन क्रॉस हो रही थी तो उसकी निशानदही की है ताकि उन पर उंगलियां ना उठें। अपने इक़्तिदार के लिए नहीं की, अपनी ज़ात के लिए नहीं की, बल्कि अपनी ज़ात को मुसीबतों मुश्किलों में डालकर वो एक सिमत दुरुस्त करने के लिए की है। जो सिपा सालार है पाकिस्तान की फ़ौज का, वो जब आपकी हुकूमत में आपके साथ खड़े थे तो तब वो अलीम सिपा सालार थे, और आज वो आपके साथ नहीं खड़े क्योंकि आपने जो तबाही पाकिस्तान की है उसका बोझ उन्होंने अपने सर से उतार फेंका। और अगर मुल्क की खातिर वो आईने पाकिस्तान के साथ खड़े तो आज वो मीर जाफर और मीर सादिक हो गए।
ہم نے بھی فوج پر تنقید کی تھی لیکن مثبت کی تھی. سپہ سالار آپ کے ساتھ ہو تو عظیم، نہ ہو تو میر صادق اور میر جعفر ہو گئے. فتنہ خان کے کل کے بیان پر قوم میں غم و غصہ ہے. مریم نواز کا طنز، بولی نواز شریف کی بیٹی ہوں، ڈیتھ سیل اور اڈیالہ جیل میں رہ کر آئی ہوں، مجھے کوئی فکر نہیں. فیس سیونگ عمران خان کو چاہیے. آپ تو ابھی لاڈلے ہیں، کسی نے ابھی آپ کو ہاتھ تک نہیں لگایا. ہمیں قوم کے اس فتنے اور شر سے بچانا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں پاکستان اور ادارے کے خلاف بیان دے کر عمران خان نے حد پار کر دی. اقتدار سے محرومی عمران خان کو برداشت نہیں. عمران خان کا بیان ملک میں انارکی پھیلانے کی سازش ہے. آصف علی زرداری کی بھی عمران خان کے بیان کی مذمت. بولے عمران خان بہادر بنے اور اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر سیاست کرنا سیکھیں. کارکن عمران خان کے ناپاک بیان پر گلی گلی احتجاج کریں. آپ اقتدار جانے کی وجہ سے اگر ذہنی توازن کھو چکے ہیں تو خدا کے لیے اس ملک کے رحم کیجئے. یہ ملک انشاءاللہ العزیز قائم رہنے کے لیے بنا ہے، قائم رہے گا. حکومتیں بدلنے سے ریاست پاکستان کو فرق نہیں پڑے گا. آپ کو اپنے اتحادیوں نے چھوڑا، آپ کو ایک آئینی طریقہ کار کے ذریعے سے حکومت سے ہاتھ دھونا پڑے. عدلیہ کا احترام کیا، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں انہوں نے کوئی بات نہ کی. اگر کوئی بات کرنی بھی ہو، ہم بھی کبھی کوئی بات کرتے ہیں مگر ان پارلیمنٹری اور ڈیروگیٹری لینگویج ہم یوز نہیں کر سکتے. عمران خان پاکستان مخالف بیانیے سے انتشار پیدا کر رہے ہیں. اقتدار جانے کے بعد عمران خان ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں. اعظم نذیر تارڑ کا رد عمل. یوسف رضا گیلانی بولے پیپلز پارٹی نے کبھی اداروں کے خلاف بات نہیں کی. آصف علی زرداری 11 سال جیل میں رہے. پیپلز پارٹی قیادت نے کبھی عدلیہ مخالف بیان نہیں دیا. ندیم افضل چند کہتے ہیں اقتدار چلا گیا تو عمران خان اداروں کی سالمیت کے خلاف بات کر رہے ہیں. قانون بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن ہمیں اشرف کے قاتلوں کو جس درندہ پن سے انہوں نے سڑک کے اوپر اس کو مارا پیٹا اور وجہ اللہ کو پیارا ہو گیا، ہمیں ان قاتلوں کو ایک مثال بنانا چاہیے. عمران خان کہتے ہیں کہ ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے. یہ کون سی سیاست ہے؟ عمران خان لوگوں کو ڈی چوک پر دھاوا بولنے کی دعوت دیتے ہیں. حمزہ شہباز کا رد عمل. خورشید شاہ بولے کہ 3 ٹکڑے پاکستان کے نہیں، عمران خان کی سیاست کے ہوں گے. سعید غنی بولے عمران خان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. شرجیل میمن بولے عوام کبھی بھی انہیں ملک کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں عمران خان کا بیان آئین اور ملک کے خلاف ہے. عمران خان کے بیانات وفاق پر حملہ ہیں. عمران خان کے ملک مخالف بیانیے پر قوم کا رد عمل روکنا ناممکن ہوگا. شیر الرحمان بولی عمران خان کو اپنے بیانات پر معافی مانگنی چاہیے. شازیہ مری بولی عمران خان کا ملک 3 ٹکڑوں میں ٹوٹنے اور نیوکلیئر اثاثے چھن جانے کا بیان قابل مذمت ہے. جو سٹرونگ اکانومی ہے اس کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے کہ اگر سٹرونگ اکانومی نہیں ہوگی تو سب سے پہلے جو ہمارا جو چیز متاثر ہوگی وہ ہمارا ڈیفنس ہوگا. ان کی جان کو رو رہا ہے سارا پاکستان. نقل و حمل ان کے 50 دنوں کے اندر نقل و حمل جو ہے 31.77% مہنگی ہو گئی ہے. عمران خان نے ملک کو ہمیشہ یکجا کرنے کی بات کی ہے. عمران خان نے نہ صرف پاکستان کو بلکہ اقوام عالم میں مسلمان دنیا کو اکٹھا کرنے کے لیے آواز اٹھائی ہے. عمران خان کے بیان کو غلط لیا جا رہا ہے. عمران خان نے کہا کہ پاکستان کے اداروں کی مضبوط معیشت پر ہے. شہزاد وسیم کا رد عمل. شبلی فراز بولے عمران خان کے بیان کو سمجھنے میں وقت لگے گا. عمران خان نے بیان میں کہا کہ ملک مضبوط نہیں ہوگا تو مسائل پیدا ہوں گے. فیصل جاوید بولے عمران خان نے ملک کو ہمیشہ یکجا کرنے کی بات کی. اعجاز چوہدری بولے
वज़ीर दाखिला के खिलाफ FIR जमा कराई गई है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं इमरान खान के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। इमरान खान इदारों को मजबूत और मुस्तहकम देखने के हामी हैं। फवाद चौधरी बोले कि मुल्क पर गैर संजीदा और नाअहल लोग मुसल्लत हो गए। हमजा शहबाज अक़लियती वज़ीर आला हैं जिन्हें अक्सरियत पर मुसल्लत कर दिया गया। पंजाब समेत पाकिस्तान में आई बहरान है। शहबाज शरीफ 54 लोग साथ लेकर तुर्की गए। हुकूमती वज़रा के पाकिस्तान में दिन कम बैरून मुल्क ज्यादा है। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की लॉन्ग मार्च के लिए पेश की दरख्वास्त वापस कर दी। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त एतराज़ात लगाकर वापस की। सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर पहले ही फैसला दे चुकी। दरख्वास्त गुजार से मुतालिका फोरम से रजू न किया गया। दरख्वास्त में मुतालिका फोरम से रजू करने की वजह भी न बताई गई। दरख्वास्त के पैरा 4, 5, 12 और 14 में मुतनाज़े मामलात को उठाया गया। रजिस्ट्रार का मौक़िफ़। इमरान खान की राहदारी जमानत 25 जून तक मंजूर। पेशावर हाई कोर्ट में चेयरमैन PTI इमरान खान की राहदारी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत। इमरान खान चीफ जस्टिस हाई कोर्ट कैसर रशीद की अदालत में पेश हुए। इमरान खान की जमानत 50,000 रुपए और 2 शख्सी जमानतों पर मंजूर की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पुलिस को हमाद अजहर और असद कैसर को गिरफ्तार करने से रोक दिया। असद कैसर की मुकदमात की तफसीलात के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत। फरीकैन को नोटिस जारी, जवाब तलब। समाअत 20 जून तक के लिए मुलतवी। साबिक वफाकी वजीर हमाद अजहर की 13 जून तक हिफाजती जमानत मंजूर। हनीफ अब्बासी वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी के ओहदे से मुस्ताफ़ी। हनीफ अब्बासी बोले अपना इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म को भिजवा दिया है। किसी ओहदे के बगैर भी अवाम की खिदमत कर सकता हूँ। अदालत आलिया ने इनकी तकर्री पर एतराज़ात उठाए थे। हनीफ अब्बासी को काम से भी रोक दिया गया था। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने अपने ओहदे का चार्ज छोड़ दिया। डेप्टी चेयरमैन नैब ज़ाहिर शाह कायम मकाम चेयरमैन नैब के फ़राइज़ सरअंजाम देंगे। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने 8 अक्टूबर 2018 को ओहदा संभाला था। PTI हुकूमत में लाया गया नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस का आज आखिरी रोज था। इलेक्शन कमीशन में ममनुआ फंडिंग केस की समाअत 7 जून तक मुलतवी। PTI वकील अनवर मंसूर को 2 दिन में दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत। बैंक फंड्स का मुवाजना करने के बाद अब क्या रह गया है? जिन अकाउंट्स की तफसीलात स्क्रूटनी कमेटी को नहीं दी, सिर्फ उनका बताया जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रिमार्क्स। मीडिया से गुफ्तगू में अकबर बाबर बोले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगले 5 दिनों में तफसीलात जमा कराएगी। इलेक्शन कमीशन ने ज़िम्नी इंतखाबात तक पंजाब की मखसूस खाली नशिस्तों का नोटिफिकेशन रोक दिया। ज़िम्नी इलेक्शन के नताइज के बाद खाली मखसूस नशिस्तों पर नोटिफिकेशन जारी होगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से महफूज किया गया फैसला सुना दिया गया।
اسلام آباد ہائی کورٹ کی بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ووٹ میں تبدیلی کے خلاف درخواستوں کو یکجا کرنے کی ہدایت. کیا 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ایک حلقے میں ووٹ ڈالیں گے؟ چیف جسٹس کا استفسار. ریمارکس دیے درخواستیں سب لے کر جاتے ہیں مگر قانون کا کسی کو پتہ نہیں. بیرون ممالک مقیم پاکستانیوں کے ووٹ کا طریقہ کار اداروں نے طے کرنا ہے، عدالت نے نہیں. سماعت 3 جون تک ملتوی. وزیر اعظم شہباز شریف کا 3 روزہ دورہ ترکی. 27 گروپ بورڈ کے صدر محرم یلمز کی سربراہی میں وفد کی شہباز شریف سے ملاقات. وفد کی پاکستان میں ڈیری سیکٹر میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار. وزیر اعظم شہباز شریف سے انقرہ میں ترک وزیر صحت ڈاکٹر فرحتین گوجا بھی ملے. ترکی پاکستان کے مابین صحت کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال. وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے چین کے نئے قونصل جنرل یاو شیرین کی ملاقات. پاک چین تعلقات کے فروغ، سی پیک منصوبے، نئے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال. وزیر اعلیٰ اور چین کے قونصل جنرل کا مستقبل میں تعاون کو نئی جہت دینے کے لیے تیزی سے اقدامات کرنے پر اتفاق. حمزہ شہباز بولے پاکستان اور چین کے درمیان عوامی سطح پر بھی رابطے مضبوط ہوں گے. وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز میڈیکل کالج بھی گئے. آئی ٹی چیلنجز پر قابو پانے کے لیے ڈیجیٹل پاکستان کے ویژن پر کام ہو رہا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ بولے جام شورو حیدرآباد دیگر اضلاع میں آپٹک فائبر کیبل بچھائی جائے گی. وزارت آئی ٹی نے پاکستان کی تکنیکی صلاحیت کو ترقی دی. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے بحرین کے نئے قونصل جنرل کی ملاقات بھی ہوئی. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا. چودھری پرویز الہی سے چینی قونصل جنرل کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال. چودھری پرویز الہی بولے سی پیک دونوں ملکوں کو جلد از جلد مکمل ہونا چاہیے. سی پیک کی وجہ سے پاکستان کو عالمی سطح پر بھی اہم حیثیت حاصل ہو چکی. پرویز الہی نے چینی قونصل جنرل کی گیانسو کی تقریب میں شرکت کی دعوت قبول کر لی. چیف سیکرٹری سندھ سے امریکی قونصل جنرل کی ملاقات. تعلیم، صحت اور کراچی کے انفراسٹرکچر سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال. پاکستان اور امریکہ کی یونیورسٹیوں کے مابین انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں روابط بڑھانے پر اتفاق. امریکی وفد کی طرف سے سندھ میں صحت کے شعبے میں اٹھائے گئے اقدامات کو سراہا. ہائے رے گرمی، غیر اعلانیہ اور طویل لوڈ شیڈنگ سے عوام کا جینا ہوا اجیرن. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے معمولات زندگی درہم برہم. شہری علاقوں میں 12، مضافاتی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 14 سے 16 گھنٹے تک پہنچ چکا. عوام کا حکام بالا سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے کا مطالبہ. سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں معاشی اشاریے ملکی ڈیفالٹ کی طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں. پچھلے 6 ہفتوں کے جمود نے ملکی معیشت کو بہت نقصان پہنچایا ہے. ملک میں مہنگائی بڑھ گئی، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے. IMF کے بغیر ورلڈ بینک اور ایشین بینک سپورٹ نہیں کرے گا. ہمارے دور میں GDP کی شرح کو بہتر بنایا گیا، روزگار کے مواقع پیدا کیے گئے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی ہدایات کے اوپر پاکستان تحریک انصاف ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف بروز جمعہ کی نماز کے بعد ملک گیر جو ہے وہ احتجاج کرنے جا رہی ہے. یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے جو سازش کے تحت پاکستان میں آئی ہے، ان سے نہ مہنگائی کنٹرول ہو رہی ہے، گھی کی قیمتیں، آٹے کی قیمتیں،
روزمرہ کی جو مہنگائی کے حوالے سے جو انفلیشنز کے نمبرز آ رہے ہیں وہ تمام ریکارڈ جو ہے وہ اس سے ٹوٹ گئے ہیں۔ تحریک انصاف نے مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف کل ملک بھر میں احتجاج کی کال دے دی۔ موجودہ امپورٹنگ حکومت کی نااہلی سے مہنگائی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ فاروق حبیب کا ویڈیو بیان۔ روس سے جنگ، امریکہ کا یوکرین کے لیے نئے سیکیورٹی امدادی پیکج کا اعلان۔ اینٹونی بلنکن بولے امریکہ یوکرین کو دفاع کے لیے راکٹ سسٹم اور مزید جنگی ساز و سامان فراہم کرے گا۔ ہتھیاروں کی نئی کھیپ یوکرین کو میدان جنگ میں اہم اہداف کو نشانہ بنانے کے قابل بنائے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی قیمتیں اور صارفین کی عدم دلچسپی۔ سیول کا ملک بھر میں اندرون شہر سروس بند کرنے کا اعلان۔ ملٹی نیشنل ٹرانسپورٹ آپریٹنگ سروس سیول نے جولائی 2019 میں لاہور سے سروس کا آغاز کیا تھا۔ مصر کی ٹرانسپورٹ کمپنی کو کرونا کے دوران کمائی میں نمایاں فرق کا سامنا رہا تھا۔ سیالکوٹ کے ایکسپورٹرز اور ہنرمندوں کے لیے ایک بار پھر اعزاز۔ تیسری بار سیالکوٹ میں تیار ہونے والا فٹ بال قطر ورلڈ کپ میں استعمال ہوگا۔ 20 پینل کے فٹ بال کی تیاری میں بایو پیس اور ری سائیکل میٹیریل استعمال کیا گیا ہے۔ پاکستانی فٹ بال سے ماحولیاتی آلودگی پیدا نہیں ہوگی۔ فٹ بال میں قطر کے رنگ نمایاں ہے۔